From New York, Late Night Show with Spike Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Welcome to the show. साहिबों, अडियाला में डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा अब मौत और ज़िंदगी की कश्मकश में इस वक्त मुब्तला हैं। मौत और ज़िंदगी की जंग हो रही है। एक बेकसूर खातून, एक बिल्कुल बेकसूर खातून, उसको इन्होंने बंद कर रखा है और इन हालात में भी इनका दिल जो है वो नरम नहीं पड़ रहा। ये समझ रहे हैं कि इनकी सख्ती बड़ा काम करेगी, इनके इख्तिदार को दुआम बख्शेगी। यही सख्ती इनको यहाँ पे भी रुसवा करेगी और आखिरत में भी। दूसरी खबर, उसी अडियाला जेल में जहाँ पे इमरान खान को रखा गया है और तमाम असीरान पीटीआई, वहाँ पे एक ब्रिगेडियर गालिबन जिसका नाम रिजवान है, जिसने पाकिस्तान के एटमी असासे वो फरोख्त करने, वो इंफॉर्मेशन पास ऑन करने का जिस पे जुर्म था और जुर्म साबित हुआ, वो उस जेल में अय्याशी की ज़िंदगी गुजार रहा है। और उस जेल में पाकिस्तान में 3 कैंसर हॉस्पिटल बनाने वाला, पाकिस्तान के लिए इज्जत बढ़ाने वाला, वर्ल्ड कप जीतने वाला, यूनिवर्सिटी बनाने वाला, गरीबों के साथी, वो कैदी नंबर 804 बन के शदीद गर्मी में वक्त गुजार रहा है और उसको मुख्तलिफ ज़राए से कत्ल करने की कोशिश की जा रही है। ये मुल्क कैसे चलेगा मुझे बताइए। ऐसे चलते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि ये उसको पिस्टल के फायर मार के कत्ल करें, चाकू से स्टैब करें, नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। एक आदमी जिसकी उम्र 72 साल से ज़्यादा है और 50 दिन शदीद गर्मी में आप उसको 23 आवर्स जो है वो ऐसे एक पिंजरे में बंद कर दें जहाँ ना हवा है ना कुछ रोशनी है, उसकी सेहत तो ख़राब होगी। उनका 20 पाउंड वज़न कम हो गया। और फिर ज़ाहिर बात है, इस एज में कोई भी हो, वो कितना भी मजबूत विल पावर रखता हो, उसकी सेहत पर असर पड़ेगा। तो ये दूसरे ज़राए से जो आहिस्ता आहिस्ता असरअंदाज हो रहे हैं, उस तरह से उनको ख़त्म करना चाहते हैं। और तीसरी खबर जो है वो ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने एक दफ़ा फिर जो मौजू इस वक्त ज़रा नीचे चला गया था, पाकिस्तान में जमहूरियत और इमरान खान की रिहाई, उसको जुल्फ़ी बुखारी ने एक दफ़ा फिर उजागर कर दिया है। और उन्होंने कांग्रेस में, कांग्रेस की जो ह्यूमन राइट्स की कमेटी है, उसमें जो इमोशनल टेस्टिमोनियल दी है, फेबुलस, बड़ा ज़बरदस्त काम किया उसने। अच्छा, इसकी डिटेल हमें आपके सामने रखनी चाहिए। अच्छा, जुल्फ़ी बुखारी की प्रेजेंटेशन इतनी प्रिसाइज और इतनी स्ट्रॉन्ग थी कि फौरी तौर पर 2 कांग्रेसमैन, उन्होंने उसका बड़ा गहरा असर लिया, जेम्स मैगवर्न और क्रिस्टोफर स्मिथ। इन्होंने फौरी तौर पे कहा कि हमें इक़दामात उठाने चाहिए, हालात इस दर्जा पाकिस्तान में ख़राब हो चुके हैं। जुल्फ़ी बुखारी ने बताया वहाँ मौजूद लोगों को कि किस तरह 24 में से 23 घंटे इमरान खान और उनकी बीवी को किस तरह सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा जाता है। कोई बात नहीं कर सकता, घुप अंधेरे में आप बस 23 घंटे तक क्यों बैठे हुए। उसने ये भी बताया कि ये वही लोग हैं जिन्होंने अरशद शरीफ, जो एक जर्नलिस्ट था, जो इनके भेद खोलने वाला था, जो डॉक्यूमेंट्री बना रहा था, उसको इन्होंने कीनिया भेज के किस तरह कत्ल कराया। 200 झूठे मुकदमात, कॉन्स्टिट्यूशन में तब्दीली, इलेक्शन कैसे छीना, आज मुल्क की क्या हालत कर दी, इसकी सारी तफसील बताते हुए उसने कहा आप ये एमनेस्टी इंटरनेशनल रिपोर्ट जो है वो भी पढ़ के देखिए, जानिए कि ये क्या हो रहा है। जुल्फ़ी का लहजा जो था आज, वो उसका पैगाम बड़ा क्लियर था। ही वॉज एलोक्वेंट, इफेक्टिव, परसुएसिव। यानी आप ये देखिए कि ही टच द हार्ट ऑफ एवरीवन इन द रूम। एक के नहीं,
اچھا میں جو لہجے کی بات کر رہا ہوں، میں وہ یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ اس اپنی ٹون میں یہ کہہ رہا تھا ول یو واچ اور ول یو ایکٹ اینڈ اف یو چوز ٹو ایکٹ ایکٹ رائٹ ناؤ بیکاز ادروائز اٹ ول بی ٹو لیٹ. جب چڑیاں کیا جب چڑیاں چگ جائیں گی کھیت تو پھر، یا کیا فیض صاحب نے کہا تھا مر جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے. یہ ہے ایکشن لینے کا وقت. جس بات اس کی اسپیچ کی جو سب سے اچھی بات تھی وہ یہ تھی اس نے سارے ایریاز کو کور کیا اور اس بات پر بہت پش کیا کہ بھائی دس از اے ٹائم آف ایکشن. ول یو واچ اور ول یو ٹیک ایکشن. یہ بہت اہم پیغام تھا اس کا، جو لب لباب تھا اس کا بڑا ہی اہم تھا، بڑا افیکٹو تھا. جب بھی تاریخ لکھی جائے گی پاکستان میں جمہوریت کی اور عمران خان کی قربانیوں کی، تو اوورسیز پاکستانیوں کا، خاص کر کے ہمارے پاکستانی ڈاکٹرز کا، اے پیک کا، زلف بخاری کا اور بہت سارے ایسے دوست ہیں جنہوں نے بہت زبردست کام کیا ہے، ان کا نام ضرور لکھا جائے گا کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنے ملک کے لیے ایسی جدوجہد کی تھی. اچھا زلفی بخاری کی جو اسپیچ ہے وہ تو کافی لمبی ہے. میں اس کے مختصر پوائنٹ جو ہیں وہ آپ کو دے دیتا ہوں، آپ اس کو دیکھیے اور غور کیجیے گا. کہ پوائنٹ نمبر 1 اس نے یہ پیغام ڈیلیور کیا ہے کہ آپ جمہوریت کے رکھوالے بنتے ہیں اور پاکستان میں جمہوریت ایک ڈکٹیٹر کے ہاتھوں دم توڑ رہی ہے، کچھ کیجیے. اس کی باتوں کا مفہوم یہ تھا. پوائنٹ نمبر 2 آپ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں یا ایک ڈکٹیٹر کے اور ایک کرپٹ حکومت کے ساتھ. پوائنٹ نمبر 3 آپ دیکھتے ہی رہیں گے، خاموشی کے کیا معنی ہیں، یا کچھ کریں گے بھی اور آپ کو ایکشن لینا چاہیے. پوائنٹ نمبر 4 عمران قید میں نہیں ہے، پورا ملک قید خانہ بنا دیا ہے انہوں نے. پوائنٹ نمبر 5 آپ ظلم اور آزادی کے درمیان خاموش نہیں رہ سکتے، نیوٹرل نہیں رہ سکتے. آپ کی ذمہ داری ہے ایک عظیم ملک ہونے کی وجہ سے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے اور آپ کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. پوائنٹ نمبر 6 آپ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کر رہے ہیں، آپ ہیومن رائٹس کے لیے، ہیومن رائٹس کے تحفظ کا کردار ادا کریں گے اگر آپ پاکستان میں اس موقع پہ کچھ ایکشن لیتے ہیں. اور ایک بات جو سارے کانگریس مین سمجھ رہے تھے کہ دیکھیے آج پوری دنیا کی نظریں اس بات پر جمی ہوئی ہیں کہ اس تاریخی موقع پہ امریکہ اپنا کیا کردار ادا کرتا ہے. پوری دنیا خاص کر کے اس خطے کے لوگ، اگر آپ نے کوئی نمایاں کردار جمہوریت کے انصاف کے حق میں نہیں ادا کیا تو یہ خطہ جو ہے یہ اور زیادہ چائنا اور روس کے اثر میں جائے گا. ظاہر سی بات ہے اگر آپ ایک ڈکٹیٹر کا ساتھ دیں گے تو پاکستانی عوام جو ہے وہ آپ سے دور ہوگی اور چین اور روس کے قریب ہوگی. یہ اس کو سمجھنے کے لیے کوئی راکٹ سائنس تھوڑی چاہیے. یہ بات امریکن انتظامیہ بھی سمجھتی ہے اور اب وقت آ گیا ہے کہ وہ اس پہ ایکشن لیں. صاحبوں دیکھیے پاکستانی اوورسیز جو ہیں، میں I'm not bragging of myself، ہم اپنے لوگوں کی وہ نہیں کر رہا ہوں کہ they have done the most sublime work، اور میں کوئی ایسا کلیم نہیں کرتا ہوں کبھی بھی. ہاں ہم نے ایفرٹس کیے ہیں ہمارے لوگوں نے. اب آپ کا جو فرض ہے پاکستان میں، آپ بھی اس ایفرٹ میں اپنا پورا کردار ادا کریں. ایک آخری بات جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، میرے پاس کچھ اہم موضوع تھا، کچھ پروفس تھے، لیکن جو کل بات عمران خان نے جیل سے کہی ہے کہ آپس کے اختلافات جو ہے نا ان کو اندر حل کرو. کل جتنا ہم نے کہہ دیا وہ کافی ہے، اب اس کو آج میں ڈسکس نہیں کروں گا کیونکہ اس کی ضرورت نہیں ہے، اس سے مزید بات بڑھے گی یا خرابی ہوگی. کچھ ایسی تفصیلات تھیں میرے پاس جو آپ کو چونکا دیتی، ٹھیک ہے آپ تھوڑا وہ ہو جاتے، لیکن وہ اچھی بات نہیں تھی، وہ پاکستان کے حق میں نہیں تھی، تو میں نے ان کو تو ڈسکارڈ کر دیا. آج صرف آپ کے سامنے اس موضوع پہ بات کی ہے کہ اوورسیز جو ہے زلفی بخاری نے کیا کارنامہ انجام دیا ہے. اب آپ کو
اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو پاکستان کی بہتری کے لیے، عمران خان کی رہائی کے لیے اس کو آگے ضرور بڑھائیے گا، مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا، اس لیے کہ ہم آپ کے خیالات کی بڑی قدر کرتے ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔